السلام علیکم دوستو، آج آپ کو راجن پور کی منڈی کا وزٹ کرا رہے ہیں. ماشاء اللہ ادھر کٹے بچے آتے ہیں، کٹوں کا جو گوشت کا میٹ کا ہے بزنس ادھر. ماشاء اللہ جی، یہ داجل میں کھڑا ہے. پھر آ جائیں گوں پھر آ ماشاء اللہ جی. اچھے اچھے کٹے ہیں، اچھے بہت سارے دوستوں کی فرمائش تھی کہ کٹے بچے دکھائے جائیں. چل تک کچھ موبائل الگ ہے کیا؟ چلو جی، اچھی تمہیں کمبل والے ہیں. کل بھی منڈی ہے ادھر، آج بروز سوموار اتوار اتوار کو ہوتی ہے راجن پور میں. اور سوموار کو ہوتی ہے کیا مل منگتا گنی جی؟ پنجاٹ بھائی 65,000 مانگ رہا ہے اس کے. ماشاء اللہ جی، چھوٹے جانور ادھر بہت ہیں، بہت دوستوں کی فرمائش پر. ہم نے ایک بچہ لیا ہے. ہاں بنی ہے نا، کیا دیا پھر؟ 75. یہ بھائی اس کے لاسٹ 75 گہرا ہے.